اور سپریم کورٹ نے انسانی اعضاء کی غیر قانونی پیوندکاری سے متعلق کیس نپٹا دیا ہے۔ عدالت نے انسانی اعضاء کی پیوندکاری سے متعلق قائم کردہ کمیشن کی رپورٹ منظور کر لی ہے اور کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد سے متعلق ہر 30 دن بعد عدالت میں جمع کرائی جائے گی رپورٹ اور 6 ماہ کے بعد دوبارہ فیصلہ کریں گے کتنے عرصے بعد عمل درآمد رپورٹ لی جائے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے۔ لا اینڈ جسٹس کمیشن کے منیر اے ملک اور ڈاکٹر ادیب کا مشکور ہوں، یہ ریمارکس دیے چیف جسٹس نے۔